یہ کائنات جس کی عطاؤں کی بھیک ہے، خود لا شریک جس کی ثنا میں شریک ہے۔ بہترین مصدق آپ حضرات سماعت فرما رہے تھے جناب سمر واسطی صاحب سے، بس ایک قطع اور شاعر کو زحمت سخن کہ ملاحظہ فرمائے کہ یہی تو، ملاحظہ فرمائے کہ یہی تو بانٹنے والے ہیں رزق دنیا کو، یہی تو بانٹنے والے ہیں رزق دنیا کو کہ لے کے آئے ہیں نیر خدا کے ہاتھ علی، یہی تو بانٹنے والے ہیں رزق دنیا کو کہ لے کے آئے ہیں نیر خدا کے ہاتھ علی۔ اب تیسرا اور چوتھا مصرع فرمائے کہ یہی تو بانٹنے والے ہیں رزق دنیا کو کہ لے کے آئے ہیں نیر خدا کے ہاتھ علی۔ میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں غور و خوض کے بعد، علی کا رب خدا رب کائنات علی۔ میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں غور و خوض کے بعد، علی کا رب ہے خدا رب کائنات علی۔ حضرات قبل اس کے کہ میں جناب شرر نقوی صاحب کو آپ کے سامنے پیش کروں، گزارش کر رہا ہوں جناب نجمی لکھنوی صاحب کی خدمت میں کو تشریف لائیں اور مختصر مگر جامع کلام سے نوازیں جناب نجمی لکھنوی صاحب۔ ایک باواز بلند سلوات کا سہارا دیں۔ مطلب یہ ہے کہ مرتضیٰ کی مدح زہرا کی ثنا ممکن نہیں، مرتضیٰ کی مدح زہرا کی ثنا ممکن نہیں، دشمن حیدر سے امید وفا۔ مرتضیٰ کی مدح زہرا کی ثنا ممکن نہیں، مرتضیٰ کی مدح زہرا کی ثنا ممکن نہیں، دشمن حیدر سے امید وفا ممکن نہیں۔ اور شعر حاضر کرتا ہوں کہ بغض حیدر کے مریضوں کا مقدر موت ہے، خاص طور سے بغض حیدر کے مریضوں کا مقدر موت ہے، بغض حیدر کے مریضوں کا مقدر موت ہے۔ یہ ہے ایک ایسا مرض جس کی دوا ممکن، سامنے دیکھیں گے، بغض حیدر کے مریضوں کا مقدر موت ہے۔ کہاں گے وہ فرید بھائی؟ بغض حیدر کے مریضوں کا مقدر موت ہے، یہ ہے ایک ایسا مرض جس کی دوا ممکن نہیں، دیکھیں گے، یہ ہے ایک ایسا مرض جس کی دوا ممکن نہیں۔ اور اس شعر خاص طور سے مولا علی کے حوالے سے دیکھیں گے کہ کچھ نہ کچھ اوصاف خالق ہیں علی کی ذات میں، کچھ نہ کچھ اوصاف خالق ہیں علی کی ذات میں، ورنہ کوئی بندہ کہلائے خدا ممکن نہیں۔ کچھ نہ کچھ اوصاف خالق ہیں علی کی ذات میں، ورنہ کوئی بندہ کہلائے خدا ممکن نہیں۔ ایک درود پڑھے محمد والے محمد پہ، شعر دیکھیں خاص طور سے۔ شعر بھائی عرض کیا ہے کہ پڑھ رہا ہے جب حبیب کبریا ناد علی، پڑھ رہا ہے جب حبیب کبریا ناد علی، اس کا مطلب دوسرا مشکل کشا۔ کچھ نہ کچھ اوصاف خالق ہیں علی کی ذات میں، ورنہ کوئی بندہ کہلائے خدا ممکن نہیں۔ اور پڑھ رہا ہے جب حبیب کبریا ناد علی، اس کا مطلب
دوسرا مشکل کشا ممکن نہیں. اس کا مطلب پڑھ رہا ہے جب حبیب کبریا ناد علی, شاہد بھائی دیکھیں گے کہ پڑھ رہا ہے جب حبیب کبریا ناد علی, اس کا مطلب دوسرا مشکل کشا ممکن نہیں. ایک درود پڑھے محمد والے محمد پہ. اہل علم تشریف فرما ہے, یہ بھی شیخ خاص طور سے قبلہ آپ دیکھیں گے سب داخلین تشریف فرما ہے کہ حر کی قسمت مل گئے شبیر ورنہ حر کے بعد, حر کی قسمت مل گئے شبیر ورنہ حر کے بعد, حر کی قسمت مل گئے شبیر ورنہ حر کے بعد, حر کی قسمت مل گئے شبیر ورنہ حر کے بعد, اب ہو کوئی اور پتھر آئی نام. حر کی قسمت, حر کی قسمت مل گئے شبیر ورنہ حر کے بعد, حر کی قسمت مل گئے شبیر ورنہ حر کے بعد, اب ہو کوئی اور پتھر آئینہ ممکن نہیں, اب ہو کوئی اور پتھر آئینہ ممکن نہیں. اور یہ بھی شعر دیکھیں خاص طور سے کہ موت کی لذت اگر قاسم نہ بتلا دیں تو پھر قبلہ دیکھیں گے کہ موت کی لذت اگر قاسم نہ بتلا دیں تو پھر موت کی لذت اگر قاسم نہ بتلا دیں تو پھر زندگی تجھ میں بھی کوئی ذائقہ, موت کی لذت اگر قاسم نہ بتلا دیں تو پھر, موت کی لذت, چلو بھائی دیکھیں گے, موت کی لذت اگر قاسم نہ بتلا دیں تو پھر زندگی تجھ میں بھی کوئی ذائقہ ممکن نہیں, زندگی تجھ میں بھی کوئی ذائقہ ممکن نہیں. اور یہ حاصل کلام, اور یہ حاصل کلام شعر حاصل کرتا ہوں, مجھے بہت پسند ہے, ممکن ہے آپ کو پسند آ جائے. ایک سلوات پڑھیں بابا دے بلند, مسلم یہاں شعر حاضر ہے, مسلم یہاں دیکھیں گے. عرض کیا ہے کہ کربلا کے ہر مسافر کا قلم لکھتا رہا, کربلا کے ہر مفسر کا قلم لکھتا رہا, کربلا کے ہر مفسر کا قلم لکھتا رہا, ایک نندی سی ہنسی کا شان بھائی, کربلا کے ہر مفسر کا قلم لکھتا رہا, کربلا کے ہر مفسر کا قلم لکھتا رہا, ایک ننی سی ہنسی کا ترجمہ ممکن نہیں. ایک سلوات پڑھیں بابا سے بلند, اور یہ بھی شعر دیکھیں گے, آؤ چل کر پوچھ لیں شبیر کے اصحاب سے, آؤ چل کر پوچھ لیں شبیر کے اصحاب سے, دین پیغمبر میں کیا ممکن ہے, محبت محبت, آؤ چل کر پوچھ لے شبیر کے اصحاب سے, آؤ چل کر پوچھ لے شبیر کے اصحاب سے, دین پیغمبر میں
کیا ممکن ہے کیا ممکن نہیں. ایک سلوات پڑھے بابا دولن. اور یہ آخری شعر عرض کیا ہے نہیں بھائی, بس یہ آخری ہے, اس میں دیکھیں گے. اے خدا تو چھین لے مجھ سے میری بینائیاں, اے خدا تو چھین لے مجھ سے میری بینائیاں, میری آنکھوں میں اگر اشک عذاب ممکن نہیں. اے خدا تو چھین لے مجھ سے میری بینائیاں, میری آنکھوں میں اگر اشک عذاب ممکن نہیں, میری آنکھوں میں اگر اشک عذاب ممکن نہیں. اور مختار کیا ہے کہ ہاں سرے نجمی پہے تاجے غلامی حسین, ہاں سرے نجمی پہے تاجے غلامی حسین. ایک سلوات پڑھیں بابا. ہاں سرے نجمی پہے تاجے غلامی حسین, یہ شرف ہر ایک کو ہو جائے عطا.